اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو سب کو پیدا کیا ہے کسی کے لیے ایمان لانے کے لیے پیدا کیا ہے. اس کو ہم سے جو ہے کچھ ضرورت نہیں ہے کہ ہم معاذ اللہ اس کو رزق دیں یا اس کو کھانا کھلائیں. وہ رزق کی حاجت سے اور کھانے کی حاجت سے پاک ہے. وہی جو ہے جان دینے والا ہے اور ہر جاندار کو جب تک چاہے اس ڈیوریشن تک جو ہے ڈیوریشن تک اس کو زندہ رکھنے والا ہے, الائیو رکھنے والا ہے اور اس کو جو ہے لائیولیہڈ اس کو رزق دینے والا جو ہے وہی ہے. وہی فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. میں نے جنو انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ مجھے جانے, مجھے جانے. ما اريد منهم من رزق ولا اريد منهم ان يطعمون. میں ان سے کوئی رزق نہیں چاہتا اور یہ نہیں چاہتا کہ وہ مجھے کھانا کھلائیں. ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين. بے شک اللہ تبارک و تعالی ہی جو ہے وہ پرووائڈر ہے اور وہی جو ہے رزق دینے والا ہے اور قوت والا ہے, متین ہے. تو اس نے ہمیں اور آپ کو جو ہے اس لیے پیدا کیا کہ ہم اس کے اوپر ایمان لائیں, اس کو جانیں, اور ہمیں جو ہے اسی نے جو ہے یہ کلمہ دیا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو اس کلمے نے ہم کو بتایا کہ اللہ کو ایک بغیر محمد الرسول اللہ کے نہیں جان سکتے ہو. اللہ کے ایک ہونے کا دعویٰ کرو اور یہ کہو کہ اللہ ایک ہے, یہ دعویٰ تم سے اس وقت قبول کیا جائے گا جب محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تاج الشريعة الشيخ محمد أختر رضا خان رحمه الله تعالى states that Allah Most High has created all of us to believe in Him. We have not been created to provide sustenance or provisions to Him, as He, the Exalted, is free from this. Truly, He subhanahu wa ta'ala is independent. Allah subhanahu wa ta'ala, in fact, is the one who grants life, and by His divine will, He chooses to keep any living thing alive for however long He wants. Allah ta'ala states in the Qur'an, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. And I have not created human nor jinn except to worship Me. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. I do not want from them any provision, nor that they feed me. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Indeed, Allah is the provider, the possessor of firm strength. He subhanahu wa ta'ala has created us simply to believe in Him. And for this reason, He granted us the kalima, the article of faith. La ilaha illallah, there is no God except Allah. Yet He subhanahu wa ta'ala further informs us that this objective of belief and faith cannot be attained without the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam. And thus, He also revealed Muhammadur Rasulullah, and Muhammad is the Messenger of Allah.